अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं आप लोगों को एक इंडियन माइथोलॉजी में एक लफ्ज़ बोला जाता है, जिसे आप मूवीज़ में भी और दूसरी जगहों पे भी सुनते होंगे। उसे कहा जाता है पंचभूतनाथ। पंचभूतनाथ, ये पंचभूतनाथ क्या होता है? तो ये भूत जो हैं वो कोई जिन्नात नहीं होती, बल्कि हिंदी ज़बान में जो भूत लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है वो बतौर हमज़ाद इस्तेमाल किया जाता है, और जो रूह है या स्पिरिट है उसके लिए आत्मा इस्तेमाल की जाती है। तो ये भूत जो होते हैं या हमज़ाद जो होती हैं, ये दुनिया में ज़ालिम लोगों की, फासिक लोग जो इस दुनिया से गए हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के गलत कामों में मुब्तला लोग, तो वो उनकी हमज़ादें या भूत जो हैं फिरते रहते हैं। अगर आप इजिप्ट जाएंगे तो हो सकता है फ़िरौज़ की जो हमज़ाद है वो आपको टच कर जाए। अगर आप श्रीलंका चले जाएं तो हो सकता है आपको रावण की हमज़ाद टच कर जाए। तो ऐसे बहुत सारे गैराबाद, सुनसान जगहें, किले या जगहें होती हैं, वहाँ पे मुख्तलिफ़ लोगों की हमज़ादें होती हैं। इन हमज़ादों को ये अमूमी तौर पे जो लोगों को सताते हैं। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि हर इंसान के साथ 4 किस्म के हमज़ाद होते हैं बतौर अंसर। 5वीं हमज़ाद जो होती है वो फ़रिश्ता होती है, आसमानी होती है। तो हिंदू मज़हब में टोटल काउंट करके 5 हमज़ादों का वो तयन करते हैं। ये पंचभूत जो होते हैं ये किस शक्ल के होते हैं? तो ये पंचभूत जो होते हैं, जो भी मुराकबा, मेडिटेशन, ध्यान करता है, उसकी अपनी सूरत में उनके सामने हर अंसर का जो है वो भूत या हमज़ाद ज़ाहिर होता है। ये इसे अगर हम कहें कि ये नफ्स की सूरतें हैं, नफ्स की अशकाल हैं, और उनकी पहचान जो होती है वो आमिल उनके अंसर के रंग से पहचानता है। यानी जिस अंसर का रंग जो होगा, यानी आतिश, बाद, आब, खाक, तो उस अंसर के रंग के मुताबिक उसकी अशकाल होती हैं। जब कोई अपने नफ्स के एंटी चलता है, मुखालफत में चलता है, तो उसकी हमज़ाद उस अंसर की दब जाती है। हाँ, नफ्स को मारना यानी उसको कमज़ोर करना है, ना कि मारना है। तो रूहानियत में, तरीक़त में, सलासल में इस चीज़ का तज़किरा किया जाता है कि आप अपने ख्वाहिशात को जो है कम करें, नफ़ी करें। अगर बिल्कुल ना दें तो ये जुल्म है, अगर ज़्यादा दें तो ये समझो कि कुफ्र है, आप गलत जाएंगे, यानी आप भटक जाएंगे। अगर कम देंगे, उसको बिल्कुल नहीं देंगे, बंद कर देंगे, तो वो नुकसान है। उनको देना होता है और थोड़ा सा। तो अज़कार किया जाता है और उसके साथ जो है अपने ख्वाहिशात को कंट्रोल में रखा जाता है।
تو یہ ہمزادیں ان کے تابع ہوتی ہیں. جب وہ یہ ہمزادیں یہ بھوت ان کے تابع ہوتے ہیں تو ان کو کہا جاتا ہے پنچ بھوت ناتھ. یعنی وہ بندہ 4 عناصر سے اوپر چل کے 5واں جو ہے عالم ملکوت تک رسائی ہے. جس بندے کی اپروچ جو ہوتی ہے وہ اگر اینجلس ورلڈ میں ہو جائے تو اسے پنچ بھوت ناتھ کہا جاتا ہے. ناتھ کا مطلب مالک ہوتا ہے. تو میں آپ لوگوں کو سمجھاتا ہوں کہ یہ کیسے ہوا. یہ نفس ہے، یہ نفس ہے. ان کے جو ہیں آتش، خاک، باد، آب. اب ان چاروں کی جو ہوں گے تو ان کو ہم کہیں گے بھوت. اب ان کو کمزور کیا، ویک کیا، کسی نے ویک کیا یعنی یہ کنٹرولڈ ہو گئے. ان کے اوپر جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے اینجلس ورلڈ. اب کوئی بندہ یہاں تک پہنچا تو اسے کہا جاتا ہے پنچ بھوت ناتھ. اسے کیا کہا جاتا ہے؟ پنچ بھوت ناتھ. یا دوسری زبان میں سے کہا جائے گا پنچ بھوت ناتھ. یا اسے دوسری زبان میں کہا جائے گا وہ جس کی رسائی اپروچڈ ٹو اینجلس. اب یہ اینجلس تک رسائی کیسے ہوتی ہے؟ تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے. جس بھی آپ مذہب میں ہیں، دھرم میں ہیں، جو اس میں اللہ کا نام ہے اس کو پڑھا جاتا ہے. مثال کے طور پہ جو ہے مہادیو شیو شنکر کو جو تھا وہ 3 حرف 2 حرفی جو تھا وہ اسم ملا ہوا تھا اور 3 حرفی اسم ملا ہوا تھا، یعنی 3 لیٹرز اور 2 لیٹرز. اب یہ ہارٹ جو ہے انسان کی جو ہارٹ ہوتی ہے، اسے ہارٹ سے جو ہے اس کا تعلق جو ہے belongs to angels. اب مہادیو کو جو تھا 2 حرفی اور 3 حرفی نام ملے ہوئے تھے، جن میں اوم تھا اور شیو تھا. یہ 3 حرفی ہے، یہ 2 حرفی ہے. اب ہمارے مذہب میں اللہ ہوتا ہے. اللہ یعنی یہ 4 لیٹرز ہیں، 4 لیٹرز. یہ 3 لیٹرز ہیں، یہ 2 لیٹرز ہیں. تو ہارٹ میں سے ایک روح نمودار ہوتی ہے. ہارٹ سے دل کا جو تعلق ہے وہ ملائک سے ہے یا فرشتہ سے ہے. اب اس کو جب پڑھا جاتا ہے کسی اسم کو تو ان میں سے ان کی جو اسم پڑھتا ہے اس اسم کے نور سے
وہ سارے جو نفس ہوتے ہیں، نفسانی خواہشات ہوتی ہیں، وہ جل جاتی ہیں، اور اس کے دل جو ہوتی ہے، وہ قلب جو ہوتا ہے، ہارٹ جو ہوتا ہے، وہ زندہ ہو جاتا ہے، اور زندہ ہونے کے ساتھ اس میں سے پھر ایک اسی کی صورت کا ایک فرشتہ نکلتا ہے، اس کا ہم شکل فرشتہ نکلے گا۔ یہ جو آپ لوگوں نے احادیث کرام میں سنا ہے کہ معراج پاک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف صحابہ کو وہاں پہ دیکھا جنت میں، جیسے حضرت بلال کی آہٹ تھی، یا اس طرح، یا ہم شکل احادیث میں آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ ہم شکل جو تھے فرشتے، یا جس طرح سے حضرت جو ہے اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے کہ جب قیامت ہوگی تو آپ کے ساتھ ہم شکل فرشتے نکلیں گے، تو وہ جو ہوتا ہے وہ ہارٹ سے تعلق رکھتا ہے۔ اب اس مقام تک جو پہنچتا ہے اسے پنچ بھوت ناتھ کم از کم کہا جاتا ہے، لیکن اس سے اوپر جو ہوتے ہیں تو جتنا جس کی ریاضت ہوتی ہے اس حساب سے فرشتوں کی تعداد بڑھتی جاتی ہے۔ تو یہ کوئی غلط چیز نہیں سمجھنا کہ بھوت کوئی اور چیز ہے، بلکہ بھوت اس کو ہندی میں یا سنسکرت میں جو ہے وہ ہمزاد کو کہا جاتا ہے، اور وہ لوگ جو میڈیٹیشن کرتے ہیں کسی بھی سلسلے میں ہوں، اگر اسلام سے تعلق رکھتے ہوں تو سلسلہ نقشبندیہ، قادریہ، چشتیہ، سہروردیہ، جسی بھی سلسلے سے ہوں، اگر وہ لوگ اس کو جب میڈیٹیشن کرتے ہیں تو ان کی ایک وقت آ جاتی ہے کہ ان کی جو ہے روحانیت اجاگر ہوتی ہے، روحانیت زندہ ہو جاتی ہے، اور ان کی وہ ظاہر ہو جاتی ہے، ان کو خود پتہ ہوتا ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ خود دوسروں کو بتائیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ لوگ اس سے استفادہ کریں گے۔ خدا حافظ۔